أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام. اللہ نے رمضان کے مہینے کو مقابلے کا میدان بنا دیا ہے جس میں کچھ تو اللہ کی اطاعت کر کے اس کو راضی کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور کامیاب ہو جاتے ہیں اور کچھ سستی کی وجہ سے ناکام رہ جاتے ہیں. حضرت امام حسن مجتبی علیہ السلام. لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ.